صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، صبح طیبہ کا وقت ہے، سبحان اللہ، مدینہ منورہ کی صبح کی کیا ہی بات ہے۔ اور اس وقت امام اہل سنت کا ایک مبارک شعر مجھے یاد آ رہا ہے، صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے باڑا نور کا، صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا، جو گدا دیکھو لیے جاتا ہے توڑا نور کا، نور کی سرکار ہے کیا اس میں توڑا نور کا۔ اے میرے میٹھے اور پیارے اسلامی بھائیوں، امام اہل سنت کے یہ اشعار ہمیں مدینہ منورہ کی پرکیف فضاؤں کی یاد دلاتے تھے۔ آج مدینہ منورہ میں جب یہ اشعار سنتے ہیں تو صبح طیبہ کا لطف ہی نرالا ہو جاتا ہے۔ آئیے امام اہل سنت ہی کے بارے میں کچھ باتیں میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی ولادت باسعادت بریلی شریف کے محلہ جسولی میں 10 شوال المکرم 1272 سن ہجری ہفتے کے دن ظہر کے وقت اور جو تاریخ بنتی ہے 14 جون 1856 کو ہوئی۔ آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا نام مبارک محمد ہے اور آپ کے دادا نے احمد رضا کہہ کر پکارا اور اسی نام سے آپ مشہور ہوئے۔ سبحان اللہ، اعلیٰ حضرت کی کیا شان ہے کہ صرف 13 سال 10 ماہ 4 دن کی عمر میں تمام مروجہ علوم کی تکمیل اپنے والد ماجد رئیس المتکلمین مولانا نقی علی خان رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے آپ نے مکمل کی، سند فراغت حاصل کی، اور اسی دن آپ نے ایک سوال کے جواب میں پہلا فتویٰ تحریر فرمایا۔ فتویٰ صحیح پا کر آپ کے والد ماجد نے مسند افتاحی آپ کے سپرد کر دی اور آخری وقت تک فتاوہ تحریر فرماتے رہے۔ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ تربت اعلیٰ حضرت پر اپنی کروڑوں انوار و تجلیات کی بارش برسائے، نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کا فیضان انہیں مزید عطا فرمائے، اور ہمیں بھی آقا علیہ الصلاۃ والسلام سے سچی محبت عطا فرمائے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ محمد۔ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ۔